إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ البقرہ کی ایک آیت پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا کہ یسألونک عن الخمر والمیسر، اے پیغمبر، یہ لوگ آپ سے شراب اور جوئے کے سلسلے میں پوچھتے ہیں. قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، آپ کہہ دیجئے شراب اور جوا یہ دونوں ایسی چیزیں ہیں جس میں لوگوں کے کچھ فائدے ضرور ہیں لیکن اس میں بڑے نقصانات بھی ہیں. وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا، اور ان دونوں میں جو فائدے ہیں فائدوں کے مقابلے میں نقصانات کا تناسب زیادہ ہے، اس لہٰذا وہ چیز مسلمانوں کے لیے جائز نہیں، اہل ایمان کے لیے درست نہیں. حضرات، یہ وہ آیت ہے جو آیت کے شراب کی حرمت کے سلسلے میں جو تدریجاً اللہ تعالیٰ نے احکامات نازل فرمائے تھے، یہ پہلا مرحلہ تھا. عرب کے لوگ شراب کے رسیا تھے، شراب پیا کرتے تھے، تو یہ پہلا مرحلہ تھا، پہلا حکم تھا شراب کے سلسلے میں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مطلق طور پہ حرام کرنے سے پہلے پہلے مرحلے اور فرسٹ اسٹپ کے طور پہ یہ بتایا مسلمانوں کو، صحابہ کو، کہ شراب میں کچھ فائدے وقتی طور پہ ہوں گے صحیح، لیکن نقصانات بہت زیادہ ہیں. اتنے زیادہ ہیں نقصانات کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس کو ام الخبائث قرار دیا، ایک روایت میں ام الفواحش قرار دیا گیا. اس لیے کہ شراب پینے کے بعد انسان کوئی بھی گناہ، کوئی بھی جرم کرنے سے باز نہیں آتا. شراب پینے کے بعد اس کی طبیعت، اس کا مزاج ہر گناہ اور ہر غلطی کرنے پہ آمادہ رہتا ہے. احادیث میں بنو اسرائیل کے ایک عبادت گزار کا واقعہ مذکور ہے، نسائی وغیرہ میں. ایک عورت نے اس عبادت گزار کو پھنسا لیا اور پھنسا کے کہا تین کام ہیں، اس میں سے ایک تو تجھے کرنا ہی ہے. ایک پہلا تو یہ کہ میرے ساتھ برائی کر، اگر برائی نہیں کرتا یہ بچہ ہے اس کو قتل کر، اس کا مرڈر کر، اگر وہ بھی نہیں کرتا ہے تو یہ شراب رکھی ہوئی ہے شراب پی، ان تینوں میں سے کوئی ایک کام تو تجھے کرنا ہی ہے. بشارہ وہ عبادت گزار انسان، اس نے دیکھا جان چھڑانے کے لیے، کہا کہ یہ تین کام ہیں، تین برائیوں کی دعوت ہے، اس میں سب سے ہلکی برائی اسے یہ لگی کہ چلو شراب پی لیں گے. اس نے شراب اٹھائی اور شراب پی لی. شراب پینے کے بعد جیسے ہی نشہ سمایا، نشے میں آنے کے ساتھ ہی اس نے عورت کے ساتھ برائی بھی کر لی، وہ بچہ جو تھا اس کا مرڈر بھی کر ڈالا، قتل بھی کر ڈالا. اس لیے شراب ایک ایسی چیز ہے جسے حدیثوں میں ام الخبائث قرار دیا گیا ہے. حضرات، اللہ نے انسان کو بہت بڑی نعمت عقل کی حیثیت سے دی ہے، عقل کے طور پر. یہ جو عقل ہے نا، بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے.
اسی عقل کے ذریعے سے انسان نفع و نقصان میں تمیز کرتا ہے، اسی عقل کے ذریعے سے انسان دوست اور دشمن میں تمیز کرتا ہے، اسی عقل کے ذریعے سے انسان اچھے اور برے میں تمیز کرتا ہے۔ شراب یہ کرتی ہے کہ انسان کو اسی عقل کی دولت سے محروم کر دیتی ہے، اور جب عقل کی دولت سے محروم ہو جاتا ہے تو پھر اس انسان میں اور جنگل کے درندے میں کوئی فرق نہیں رہتا، اور جب فرق نہیں رہتا تو پھر اس کا نتیجہ یہ کہ جنگل کا درندہ اس انسان سے بہتر ہے جو عقل رکھتے ہوئے بھی حیوانیت اور درندگی کے ایسے کام کرتا ہے۔ قرآن نے ایسے ہی نادان انسانوں کے بارے میں کہا تھا جو عقل رکھ کر بھی بے عقلی کے کام کرتے ہیں۔ اللہ نے کہا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَّا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ۔ کہا کہ اے پیغمبر، ہم نے جہنم کے لیے کچھ جنات اور انسانوں کو پیدا کیا ہے، ان کی پہچان کیا ہے؟ ان کی پہچان یہ ہے لَهُمْ قُلُوبٌ لَّا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل رکھتے ہیں پر دل سے کچھ سمجھتے نہیں، وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، آنکھیں رکھتے ہیں آنکھیں رکھ کر بھی اندھے ہیں وہ، وَلَهُمْ آذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، کان رکھتے ہیں وہ کان رکھ کر بھی بہرے ہیں وہ، أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ، جانوروں جیسے ہیں چوپایوں جیسے ہیں، بَلْ هُمْ أَضَلُّ، بلکہ جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں یہ انسان جو عقل رکھ کر جنگل کے درندوں کی صفات اپنے اندر رکھتے ہیں۔ حضرات، شراب کے سلسلے میں یہ آیتیں اور یہ تعلیمات تھیں۔ موجودہ دور میں شراب سے بڑی لت اور شراب سے بڑی لعنت ڈرگز کی ہے اور نشے کی ہے۔ کیا کہیں ڈرگز کے سلسلے میں اور کیا کہیں نشے کے سلسلے میں، یہ آفتوں کی آفت ہے، یہ مصیبتوں کی مصیبت ہے۔ اگر انسان اس کا عادی ہو گیا، خود کو کھو دیتا ہے، خود کو گم گم کر دیتا ہے، اپنی انسانیت کھو دیتا ہے، اپنی شرافت کھو دیتا ہے، اور یہ ایسی آفت ہے، ایسی بلا ہے، ایسی مصیبت ہے۔ اس آفت سے، اس بلا سے، اس مصیبت سے نہ جانے معاشرے کے کتنے گھرانے پریشان، نہ جانے کتنے خاندان پریشان، معاشرہ پریشان، ملک پریشان، حکومتیں پریشان۔ حضرات، اگر کسی گھر میں ایک ڈرگز کا عادی انسان موجود ہو، نشہ لینے والا ایک نوجوان موجود ہو، فیملی ممبرز میں سے کوئی ایک اگر ڈرگز کا عادی ہو گیا ہو، زندگی اس کے لیے تو عذاب بنتی ہی ہے، پورے گھر کا سکون لوٹ لیتا ہے، پورے گھر کا سکون لوٹ لیتا ہے، ماں باپ کا سکون ختم اس کی وجہ سے، بھائی بہنوں کا سکون ختم اس کی وجہ سے، رشتہ داروں کا سکون ختم اس کی وجہ سے، نہ دن میں چین نہ رات میں راحت۔ الغرض یہ اپنے ماں باپ کے چین و سکون کا لٹیرا ہوتا ہے، اپنی زندگی کو بھی عذاب بناتا ہے، دوسروں کی زندگی کو بھی عذاب بناتا ہے۔ ڈرگز لینے والا شخص کب خود حادثہ بن جائے یا کب کوئی حادث نہ برپا کر دے، اس کی کوئی ضمانت نہیں ہوتی۔ ڈرگز لینے والا نوجوان ڈرگز کا جو عادی ہوتا ہے، وہ یوں کہیے کہ جرائم سے اس کا ایک لامتناہی رشتہ ہوتا ہے، نہ ٹوٹنے والا رشتہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھو روڈ ایکسیڈنٹس جو ہوتے ہیں، روڈ ایکسیڈنٹس کی کثرت جو آج کل اتنی کثرت سے حادثات ہو رہے ہیں، ڈرگز لے کر چلانے والے اس کے ذمہ دار ہیں۔ سڑکوں پر جنونی شکل میں ویلنگ کرنے والے نوجوان، جنہیں دیکھو تو لگتا ہے کہ سڑک پہ اپنی موت کو ڈھونڈ رہے ہو، یہ ویلنگ کرنے والے نوجوان وہ ہوتے ہیں جو ڈرگز کی لت میں مبتلا ہوتے ہیں۔ چوریاں کرنے والے، ڈکیتی کرنے والے کون ہیں جو ڈرگز کی لعنت میں مبتلا ہوتے ہیں؟ یہ مرڈر کرنے والے کون ہیں جو قاتل بنے پھرتے ہیں، لوگوں کی جانوں کے دشمن بنے پھرتے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو ڈرگز کے عادی ہیں، نشے کے عادی ہیں۔ الغرض جرائم کا ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو اس مصیبت سے جڑا ہوا ہے، اس لعنت سے جڑا ہوا ہے۔ جو اس کا عادی ہو گیا، اس کی زندگی جرائم سے عبارت۔ آج کوئی جرم کرے گا، کل کوئی جرم کرے گا، پرسوں کوئی جرم کرے گا، والدین کو پولیس اسٹیشن سے فون آئیں گے، لوگوں کے فون آئیں گے، گھر کی پوری عزت و آبرو کو گلی سڑکوں پہ نیلام کر کے رکھتا ہے۔ یہ ایک شخص، یہ ایک فرد، یہ ایک نوجوان جو ڈرگز کا عادی ہو گیا ہے۔
حضرات ہمارے نوجوان آئے دن ڈرگز کی لت میں کیوں مبتلا ہوتے ہیں؟ بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں، بہت سارے ریزن ہو سکتے ہیں. بنیادی طور پر یہ جو ڈرگز کی لانت پھیلتی جا رہی ہے، اس کا پہلا سبب ہے فیشن. سمجھ رہے ہیں؟ جیسے فیشن کے طور پہ بیڑی پیتے ہیں، فیشن کے طور پہ سگریٹ پیتے ہیں اور بڑی شان سے پیتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ لائف کا ایک فیشن ہے ڈرگز لینا. ڈرگز لیا تو سمجھتا ہے کہ وہ بہت کمال کا انسان بن گیا، اس کو ایک فیشن سمجھا جا رہا ہے. دوسرا سبب دوستی، دوستوں کی دوستی، معصیت کی دوستی، گناہوں کی دوستی، غافلوں کی دوستی، بے مقصد لوگوں کی دوستی ہمارے نوجوان کو ایسی لعنت میں مبتلا کرتی ہے جہاں وہ دوستی میں مبتلا ہو کر اپنے احباب کے ساتھ، فرینڈ سرکل کے ساتھ بیٹھ کے یہ غلط عادتیں کرتا ہے، پیتا ہے، کھاتا. تیسری چیز مال کی فراوانی. پیسہ اللہ نے اتنا دے دیا ہے، باپ دادا سے وراثت میں اتنا پیسہ ملا ہے، جائز راستوں میں کہاں خرچ کرنا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. مال جب زیادہ ہوتا ہے، انسان مال خرچ کرنے کے حرام راستے ڈھونڈتا ہے، ناجائز راستے ڈھونڈتا ہے. مال و دولت کی بہتات اور مال و دولت کی فراوانی، اور معاف کیجئے وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کا احتساب کیے بغیر، جائزہ لیے بغیر مانگنے پر پیسہ دیے جاتے ہیں اور حساب نہیں لیتے کہاں خرچ کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا کھا رہا ہے، کیا پی رہا ہے، یہ حساب نہیں، احتساب نہیں کرتے. لاڑ ہے، پیار ہے، دیے جا رہے ہیں. مال و دولت کی یہ فراوانی ہماری نئی نسل کو ڈرگز میں مبتلا کرنے کی اولین ذمہ دار ہے. اللہ نے کہا وَلَوْ بَسَتَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. اللہ اگر روزی فراوانی کے ساتھ دے دے، روزی فراوانی کے ساتھ دے دے، تو پھر یہ انسان زمین میں بڑی سرکشی کرنے لگیں گے. جب روزی فراوانی کے ساتھ ملتی ہے، میں ایسی سرکشی کرتا ہوں، میری اولاد ایسی سرکشی کرتی ہے. اسی طرح سے حضرات، یہ ڈرگز اور نشے کی لعنت جو عام ہو رہی ہے، اس کا ایک بہت بڑا ریزن اور سبب زندگی کی ناکامیوں کو بھلانا اور زندگی کی ناکامیوں کو چھپانا. اور زندگی کی ناکامیوں کو بھلانے کے لیے یہ جھوٹے بہانے انسان ڈھونڈتا ہے اور ڈرگز کی لعنت میں مبتلا ہوتا ہے. محبت میں ناکام ہو گیا، ڈرگز کا سلسلہ شروع کر لیا. امتحان میں ناکام ہو گیا، ڈرگز کا سلسلہ شروع کر لیا. زندگی کا کوئی بھی مقصد، نوکری چھن گئی، ڈرگز لینا شروع کر دیا. وہ سمجھتا ہے کہ ڈرگز لینے سے میرے غم کم ہو جائیں گے، میرے درد کم ہو جائیں گے، ڈرگز کو دوا سمجھتا ہے. نادان نہیں جانتا یہ دوا نہیں، یہ سب سے بڑا درد ہے. یہ دوا نہیں، یہ سب سے بڑا دکھ ہے. یہ دوا نہیں، یہ سب سے بڑی آفت ہے. یہ دوا نہیں، یہ سب سے بڑا مرض ہے. یہ دوا نہیں، یہ سب سے بڑی بیماری ہے. اور یہ ایسی لعنت ہے بھائیو، ایسی لعنت ہے. کیا امیر اور کیا غریب سب اس میں مبتلا ہیں. کیا امیر کیا غریب، ایسا نہیں کہ صرف مالدار گھرانوں کے بچے. مالدار گھرانوں کے بچے ہی نہیں، غریب گھرانوں کے بچے، جھونپڑیوں میں پلنے والے بھی اس لعنت میں مبتلا ہیں. ہاں، مالداروں کا نشہ اور ہے، غریبوں کا نشہ اور ہے. ہر ایک کا اپنے اپنے الگ اعتبار سے. مالداروں کا نشہ بڑا قیمتی ہے، مالداروں کی ڈرگز بڑی قیمتی ہے. وہ حشیش ہے، وہ افیون ہے، وہ چرس ہے، وہ گانجا ہے، وہ ہیروئن ہے، وہ کوکین ہے، وہ مافین ہے، وہ براؤن شوگر ہے. یہ سب مالداروں کا نشہ. اور غریبوں کا نشہ وہ جو پیٹرول ہے، وہ جو ٹائر پنچر کا سلوشن ہے، وہ جو جوتوں کی پالش ہے، وہ جو کلر پینٹ کا اسپرے ہے، وہ جو سردی کھانسی کی ٹینک ہے، یہ غریبوں کا نشہ ہے. آج ہمارے نوجوان، میڈیکل سے تعلق رکھنے والے ہمارے احباب بتاتے ہیں کہ کیسے کیسے بچے، کم عمر بچے، معلوم ہوتا، صاف معلوم ہوتا ہے یہ جو خرید رہا ہے اسے کسی کوئی مرض نہیں ہے، یہ بس نشے کا عادی ہے، اپنی نشے کی عادت پوری کرنے کے لیے چیزیں لے کے جا رہا ہے. کیا امیر کیا غریب سب اس لعنت میں مبتلا ہے. اور حقیقت میں بھائیوں، یہ عالمی پیمانے کی ایک تجارت ہے. یہ عالمی پیمانے پر ہونے والی، ملکی پیمانے پر ہونے والی اسمگلنگ اور تجارت ہے، غیر قانونی تجارت، بدترین تجارت، زمین پر ہونے والی بدترین تجارت، زمین پر ہونے والی بدترین کمائی، نسلوں کو برباد کرنے والی کمائی، جوانوں کو برباد کرنے والی کمائی،
اخلاق کو بگاڑنے والی کمائی، انسان کو درندہ بنانے والی کمائی، انسان کو حیوانیت کا سبق بنانے والی کمائی زمین پر ہونے والے کاروباروں میں سے بدترین قسم کا کاروبار ہے، اور جس کا سلسلہ صرف یہی نہیں کہ ملک اندرون ملک سے بلکہ اس کا سلسلہ سرحدوں کے باہر سے جڑا ہوا. یہ چیزیں سرحد کے باہر پیدا ہوتی ہیں، سرحد کراس کر کے ملک میں داخل ہوتی ہیں، ملک میں آنے کے بعد ہر اسٹیٹ تک پہنچتی ہیں، اسٹیٹ کے بعد ڈسٹرکٹ تک پہنچتی ہیں، ڈسٹرکٹ کے بعد گلیوں تک پہنچتی ہیں، اور پہنچ کر بستی کے جھونپڑی میں بھی وہ چیز جاتی ہے، بستی کے بنگلوں میں بھی وہ چیز جاتی ہے. یاد رکھو، اگر کوئی بھی شخص اس چیز میں ملوث ہے، یہ اس روئے زمین کی بدترین کمائی ہے. کوئی ایسا پیسہ کما کر، اس راستے سے پیسہ کما کر وہ کبھی چین کی زندگی، سکون کی زندگی، راحت کی زندگی گزار نہیں سکتا. دوسروں کی نسلوں کو بگاڑ کے، دوسروں کے بچوں کو بگاڑ کے، نوجوانوں کو بگاڑ کے، ایسی کمائی کہاں سے تمہیں، کہاں سے تمہیں راس آئے گی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کے سلسلے میں 10 لوگوں پہ لعنت بھیجی. آپ نے کہا شراب اتنی بری بلا ہے کہ اس میں کسی بھی قسم کا مدد، جو کسی بھی قسم کی مدد کرتا ہے، ہلکی سی مدد کرنے والا، کسی بھی قسم کا مددگار، پیارے نبی نے لعنت بھیجی. شراب صرف پینے والا ملعون نہیں، پینے والا تو ملعون ہے ہی، آپ نے کہا شراب بنانے والا ملعون ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہے. شراب بیچنے والے پہ اللہ کی لعنت ہے، شراب خریدنے والے پہ اللہ کی لعنت ہے، شراب اٹھانے والے پہ اللہ کی لعنت ہے، شراب جس کے پاس اٹھا کر لے جائی جا رہی ہو اس پر اللہ کی لعنت ہے. شراب پینے والا تو ملعون ہے، شراب پلانے والے پہ اللہ کی لعنت ہے. شراب ایک ایسی چیز ہے کہ پینے تک جس کا جہاں کردار رہا، رول رہا، شریعت نے ہر اس شخص کو لعنت ہی قرار دیا ہے. واللہ العظیم شراب سے بڑی آفت ہے یہ، تو اس سے زیادہ لعنتیں ہیں اس شخص پر جو ڈرگز کی تجارت سے جڑا ہوا. لعنتیں ہیں اللہ کی بے شمار لعنتیں جو نشے کی تجارت سے جڑا ہوا ہو. ملعون ہے ایسا شخص، وہ ملعون ہے، اس سے جڑے ہوئے لوگ ملعون ہیں جو نعوذ باللہ ایسی بدترین تجارت میں ملوث ہیں. اور انسانوں کی غفلت کے کیا کہنے، جانتے ہیں آپ کہاں کہاں یہ چیزیں لی جاتی ہیں، کہاں کہاں یہ سودا ہوتا ہے، کہاں کہاں یہ چیزیں کھائی جاتی ہیں، کہاں کہاں یہ چیزیں پی جاتی ہیں؟ قبرستان میں یہ بزنس ہوتا ہے، قبرستان میں یہ لین دین ہوتا ہے، قبرستان میں بیٹھ کے یہ چیزیں کھائی جاتی پی جاتی ہیں. انسانوں کی غفلت کی بھی حد ہو گئی، انسانوں کی غفلت کی بھی انتہا ہو گئی. ارے قبرستان ہے عبرت کی جگہ، جہاں داخل ہونے کے ساتھ ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جانے چاہیے، جہاں داخل ہونے کے ساتھ ہی ہمارا انجام ہمیں یاد آ جانی چاہیے، جہاں داخل ہونے کے ساتھ ہی اپنی موت کا بھولا ہوا سبق ہمیں یاد آ جانا چاہیے. لیکن غفلت کا برا ہو، انسان کیسی غفلت کی نیند سویا ہوا ہے، عبرت کے اس مقام پر، عبرت کی اس جگہ وہ ڈرگز کا کاروبار کرتا ہے، ڈرگز کا لین دین کرتا ہے، وہاں بیٹھ کے راتوں میں ڈرگز لیتا ہے، ڈرگز پیتا ہے. قبرستان یہ ڈرگز کے اڈے ہیں، اور معاف کیجئے، اسی جیسے قبرستان ڈرگز کے اڈے ہیں، ہمارے معاشرے کی جو درگاہیں ہیں، مزارے ہیں، جتنی مشہور درگاہیں مزارے ہیں، یہ ڈرگز کے اڈے ہیں. یہاں ڈرگز کا بڑے پیمانے پہ کاروبار ہوتا ہے، یہاں ڈرگز کا بڑے پیمانے پہ بزنس ہوتا ہے، ڈرگز لینے والے نوجوان یہاں بڑی تعداد میں آتے ہیں. اور اتنا ہی نہیں، آپ اپنے بچوں کو تعلیم کے لیے، تعلیم کی غرض سے اسکول بھیجتے ہو، کالج بھیجتے ہو، یونیورسٹی بھیجتے ہو، یہ جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں یہ ڈرگز کا سب سے بڑا بازار بنے ہوئے ہیں. کہا جاتا ہے کہ ڈرگز مافیا سب سے زیادہ جہاں پیسہ کماتا ہے یہی اسکول، کالج اور یونیورسٹیوں کے کیمپس میں. 5 سال پانچویں جماعت پڑھنے والے بچے، 6ٹی جماعت پڑھنے والے بچے جو مشکل سے 9-10 سال کی عمر کو پہنچے ہوں گے، رپورٹ جائزہ یہ بتاتا ہے 8-10 سال کی عمر کے یہ بچے، 5-6 سال کی عمر کے یہ بچے ڈرگز لینے کے عادی ہیں. ہم بھیجتے ہیں اسکول تعلیم کے لیے، ہم بھیجتے ہیں تربیت کے لیے، اور وہاں سے ہمارے بچے
تعلیم پڑھے نہ پڑھے سلیبس پڑھے نہ پڑھے یہ سب بری عادتیں اپنے اندر لے کے ہمارے گھروں کو آتے ہیں اور ہمارے گھروں کو دوزخ بناتے ہیں جہنم بناتے ہیں اور افسوس تو یہ ہے ایک تجزیہ بتاتا ہے ایک جائزہ بتاتا ہے ڈرگز کی اس لعنت میں لڑکے جس طرح سے مبتلا ہیں لڑکیاں بھی برابر کا لڑکوں کا مقابلہ کر رہی ہیں کیا لڑکے کیا لڑکیاں ڈرگز کی اس لعنت میں الامان والحفیظ سبھی ملوث ہیں سبھی مبتلا ہیں شرم نہیں حیا نہیں غیرت نہیں جیسے ہم نے کہا اس کو فیشن سمجھا جانے لگا ہے حضرات جو لوگ یہ ڈرگز لیتے ہیں ڈرگز کھاتے ہیں ڈرگز پیتے ہیں ان کی تباہ کاریوں کے قصے کیا کہیں ان کی زندگی کیسی عبرت آموز ہوتی ہے جو بھی ڈرگز کا عادی ہو نشے کا عادی ہو سب سے پہلی بات تو یہ ہے اس کی تعلیم برباد ہوتی ہے وہ کبھی پڑھ نہیں سکتا وہ کبھی اچھا اسٹوڈنٹ بن نہیں سکتا وہ کوئی اچھی ڈگری لے نہیں سکتا ارے وہ تو نشہ کر کے اپنی عقل کو ٹھکانے لگائے ہوئے ہے کہاں سے اسے اسباق سمجھ میں آئیں گے اس کی تعلیم اس کی پوری تعلیم برباد ہوتی ہے اور تعلیم برباد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا فیوچر برباد اور دوسری بات جو بھی ڈرگز لینے کا عادی ہوتا ہے نشے کا عادی ہوتا ہے اس سے رشتے نبھائے نہیں جاتے رشتے نبھائے نہیں جاتے بیوی بچوں کا حق اس سے ادا نہیں ہوتا بچے بھوکے ہیں بھوکے بچوں کو یہ بے رحم باپ کھلاتا نہیں اس لیے کہ نشہ کرنے کے لیے اسے پیسے چاہیے بچے بھوک سے تڑپیں گے بچوں کی فکر نہیں بیوی بیچاری بھوک سے تڑپے گی بیوی کی فکر نہیں کتنی ہماری مائیں بہنیں ہیں جو ایسے ظالم شوہروں کی زوجیت میں آ گئی جو ڈرگز کے عادی ہیں جسے نہ گھر کی فکر نہ بیوی کی فکر نہ بچوں کی فکر بیچاریاں دوسروں کے گھروں میں جا کے برتن مانج کے اپنے بچوں کا پیٹ پال رہی ہیں یہ جو ڈرگز کے عادی ہوتے ہیں وہ کسی کے نہیں ہوتے وہ کسی کے نہیں ہوتے ان کی وفاداری اسی ایک عادت سے ان کی غلامی بس اسی ایک لت سے ہے وہ نہ اپنے بچوں کے ہوتے ہیں نہ وہ اپنی بیویوں کے ہوتے ہیں نہ وہ اپنے ماں باپ کے ہوتے ہیں نہ وہ اپنے گھر کے ہوتے ہیں نہ وہ اپنے خاندان کے ہوتے ہیں وہ تو خاندان کی عزت و آبرو کو نیلام کرنے کے لیے آئے ہیں حضرات صحت کا کتنا بڑا مسئلہ صحت کے کتنے مسائل ہیں جو ڈرگز کی اس لعنت سے جڑے ہیں ڈرگز لینے والا اندر سے کھوکھلا ہوا جاتا ہے اندر سے کھوکھلا ہوا جاتا ہے جس طرح کینسر کا مرض کینسر کی بیماری انسان کو اندر ہی اندر سے کھائی جاتی ہے یہ کینسر سے بڑا کینسر ہے ڈرگز کینسر سے بڑا کینسر ہے نشہ جو انسان کے دل کو اس کے جگر کو اس کے معدے کو اس کے پھیپھڑوں کو اندر ہی اندر سے کھائے جاتا ہے اور اسے کھوکھلا بنا کے اسی لیے رپورٹ ہے کہ ہر سال لاکھوں کی تعداد میں انسان محض اس لعنت کی وجہ سے مرتے ہیں اور پھر نفسیاتی امراض کا ایک سلسلہ نفسیاتی امراض کا ایک سلسلہ ڈپریشن کا ایک سلسلہ ان لوگوں کی زندگیوں میں جو اس لعنت میں مبتلا ہوتے ہیں اور اتنا ہی نہیں محترم بھائیوں یہ ڈرگز لینے والا کتنا بڑا مجرم ہے کتنا بڑا مجرم ہے سوچو کہ اطباء حضرات بتاتے ہیں میڈیکل سائنس کا کہنا ہے میڈیکل سائنس کا تجزیہ ہے کہ جو لوگ نشے کے عادی ہوتے ہیں وہ لڑکا ہو کہ لڑکی ان کے نشہ لینے کا اثر ان کی آنے والی نسلوں پہ پڑتا ہے ان کی آنے والی نسلوں پہ پڑتا ہے اگر شوہر میں نشہ لینے کی عادت ہے بیوی میں نشہ لینے کی عادت ہے اسی حالت میں حمل ٹھہرتا ہے تو اس کی وجہ سے آنے والے بچے کی صحت متاثر ہوتی ہے کتنے بڑے مجرم ہیں یہ ماں باپ کتنے بڑے مجرم ہیں جو خود پہ تو ظلم کر ہی رہے ہیں اپنی آنے والی معصوم نسلوں کو بھی اپنے ظلم کے انجام سے بچا نہیں پا رہی ہیں الغرض کہنا یہ ہے کہ جرائم کا ایک لامتناہی سلسلہ ناکامیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ نقصانات کا ایک لامتناہی سلسلہ تباہ کاریوں کا ایک لامتناہی سلسلہ عبرت کی کہانیاں ہیں عبرت کے قصے ہیں وہاں جہاں یہ لوگ پائے جاتے ہیں جو کہ نشے کے عادی ہیں حضرات دنیا کا ہر ملک دنیا کا ہر قانون اس کو ناجائز اور منع کہتا ہے لیکن کیا بات ہے کہ دنیا کا کوئی ملک اس پہ کنٹرول کرنے میں ناکام ہے بڑی بڑی سزائیں ہیں دنیا کے بہت سارے ممالک میں ڈرگز لے جانے اور ڈرگز کا بزنس کرنے کی سزا سزائے موت ہے سعودی عربیہ تو پوری سختی کے ساتھ اس میں عمل کرتا ہے وہاں ڈرگز کے معاملے میں کوئی پکڑا جائے سیدھے سیدھے سزائے موت ہے دنیا کے اور سارے ممالک میں بھی سزائے موت ہے عمر قید پھر بھی
پھر بھی کیوں اتنے بڑے پیمانے پہ؟ کیوں جانتے ہیں؟ رشوت ایک ایسی بری بلا ہے، رشوت ایک ایسی بری بلا ہے کہ جس معاشرے میں رشوت پائی جائے گی وہاں ہر برائی پنپنے لگے گی، ہر برائی پنپنے لگے گی۔ یہ مجرم پکڑے جاتے ہیں تو بڑی بڑی رشوتیں دے کے چھوٹ جاتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں میں بعض افراد بک جاتے ہیں، رشوت لے کے ایسے لوگوں کو درگزر کر دیتے ہیں۔ رشوت ایسی بری بلا ہے کہ معاشرے میں ڈرگز کے عام ہونے، ڈرگز کے پھیلنے اور ہماری نوجوان نسلوں کے بگڑنے میں رشوت کا بڑا کردار ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الراشی والمرتشی کلاہما فی النار کہہ کر رشوت دینے والے کو بھی لعنتی قرار دیا، رشوت لینے والے کو بھی لعنتی قرار دیا۔ اس لیے کہ رشوت سے ایسی بھیانک داستانیں جڑی ہیں، رشوت سے ایسے بھیانک جرائم جڑے ہیں، رشوت سے ایسے بھیانک گناہ جڑے ہوئے ہیں۔ اس لیے جس معاشرے میں رشوت ہوگی، عہدوں پر رہ کے رشوت لینے والے ہوں گے، وہاں کبھی جرائم کم نہیں ہو سکیں گے۔ قابو پانا تو چھوڑی ہو تو خیالی بات ہوگی۔ اس لیے معاشرے سے رشوت کی لعنت کو ختم کرنا پڑے گا اگر ہم اس برائی کو ختم کرتے ہیں۔ حضرات کیا کیا جائے؟ خطبے کے اختتام پر چند عملی تدابیر جو اس لعنت کو کم کرنے، اس لعنت پہ قابو پانے یا کم سے کم اپنے بچوں کو اس لعنت سے بچانے کے لیے چند اقدامات ہم سب کو کرنے ہیں۔ سب سے پہلی چیز، ماں باپ اپنے بچوں پہ ہمیشہ احتسابی نظر رکھیں۔ احتسابی نظر کا مطلب کیا ہے؟ کبھی اپنے بچوں کو شک کی نظر سے بھی دیکھ لیا کرو۔ تربیت کے لیے شک کی نظر دیکھنا جائز ہے، خامخواہ شک نہیں، لیکن تربیت کے لیے لیٹ آیا، کیوں لیٹ آیا، آپ کبھی شک کی نظر سے دیکھو، احتسابی نظر رکھو اپنے بچوں پر۔ لاڑ پیار کا یہ مطلب نہیں کہ میرا بچہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا، میرا بچہ کبھی غلط نہیں کر سکتا۔ جن ماں باپ کا لاڑ اور پیار انہیں یہ سکھاتا ہو اور یہ سجھاتا ہو کہ میرا بچہ کبھی غلط نہیں ہو سکتا، اپنے بچوں کی تباہی کے اولین ذمہ دار ایسے ماں باپ ہوتے ہیں۔ اس لیے اپنے بچوں پہ احتسابی نظر رکھو، اپنے بچوں کی دوستی پہ نظر رکھو، کن سے مل رہا ہے، بچوں کا فرینڈ سرکل کیسا ہے، اور خصوصاً رات میں تاخیر سے آنے کی جو عادت ہے، اس عادت پہ روک لگاؤ۔ یہ سارے کاروبار رات میں ہوتے ہیں، یہ سارے دھندے رات میں ہوتے ہیں، اسی لیے رات آتی ہے تو اپنے ساتھ بہت سارے شر لاتی ہے۔ سورۃ الفلق میں اسی لیے کہا گیا وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، اے اللہ اندھیرے کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جبکہ وہ چھا جائے۔ رات آتی ہے، رات کا اندھیرا آتا ہے، اپنے ساتھ بڑے شر لاتا ہے۔ چور چرانے کے لیے رات کا انتظار کرے، زانی زنا کے لیے رات کا انتظار کرے، ڈاکو ڈکیتی کے لیے رات کا انتظار کرے، اور ایسے حرام خور حرام خوری کے لیے رات کا انتظار کرے۔ اسی لیے رات میں جاگنے کی عادت، رات میں گھروں کو دیر سے آنے کی عادت، یہ آپ کے بچوں کی بگاڑ کی اولین ذمہ دار ہے۔ اپنے بچوں کو شروع سے پابند بناؤ، عشاء کی نماز کے فوراً بعد کہیں نہیں جانا ہے، کوئی دوست نہیں، کوئی فرینڈ سرکل نہیں، کوئی بستان نہیں، کوئی ہوٹل نہیں، آؤ سیدھے گھر آؤ۔ آپ اگر اپنی بچوں کی راتوں پہ قابو پا لیں گے، آپ کا بچہ رات آپ کے گھر رہے گا تو پھر وہ محفوظ رہے گا، بہت ساری برائیوں سے محفوظ رہے گا۔ اسی طرح سے حضرات، ہمارے جو تعلیم گاہ ہیں، ہمارے جو اسکولس ہیں، ہمارے جو کالجز ہیں، ضروری ہے ہم ان تعلیم گاہوں تک پہنچیں۔ اسکولس میں، کالجز میں باقاعدہ یہ ایک مہم کے طور پہ کام کیا جائے اور نوجوان نسل کو ان نشہ اور چیزوں کے نقصانات سے واقف کرایا جائے۔ اسکولوں اور کالجوں میں باقاعدہ اس پر ورک شاپ ہونے چاہیے۔ اسی طرح سے ہمارے معاشرے میں جو این جی اوز ہیں، رضاکار ہیں، انہیں چاہیے کہ محلہ محلہ ایک ایک کمیٹی بنائیں، اور کمیٹی بنا کر حکومت کے جو ادارے اس سلسلے میں پہلے سے کام کر رہے ہیں ان کا تعاون کریں، ان کا تعاون لیں، اور ہر محلے کی کمیٹی اپنے محلے کی ہر گلی پہ نظر رکھے، ہر گلی پہ نظر رکھے۔ یہ نشہ لینے والے اپنی چال چلن سے آسانی سے پہچانے جا سکتے ہیں، اپنے رویے سے آسانی سے پہچانے جا سکتے ہیں، اپنی صحبتوں سے آسانی سے پہچانے جا سکتے ہیں۔ محلہ محلہ کمیٹی بنائی جائے اور بنا کر ایسے ایک کے ایک فرد پہ نظر رکھی جائے، انہیں بدنام کرنے کے لیے نہیں، ان کی اصلاح کی غرض سے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم
ان نوجوانوں کی کاؤنسلنگ کے لیے جو اس بری عادت میں مبتلا ہیں، اس بری عادت میں ملوث ہیں، ان کی تربیت کے لیے اور اس بری لت چھڑانے کے لیے جا بجا ہم سینٹرز قائم کریں اور مراکز قائم کریں جہاں باقاعدہ اچھے ڈاکٹروں کی نگرانی نہیں ہے، ایسے بچوں کا، ایسے نوجوانوں کا علاج کیا جائے. یقین کیجئے بہت بڑی نیکی ہوگی اور بہت بڑا صدقہ ہوگا آپ کے لیے ایک نوجوان کو اگر آپ نے اس لت سے بچا لیا. اس لت میں مبتلا نوجوان کو آپ نے کاؤنسلنگ کر کے، تربیت کر کے، علاج کر کے اس لت سے آپ نے بچایا، آپ نے بہت بڑی نیکی کمائی، بہت بڑا صدقہ جاریہ کا سامان کر لیا. کیونکہ صرف آپ نے اس کو نہیں بچایا ہے، پورے خاندان کو بچایا ہے. آپ نے پورے خاندان کی زحمت دور کی ہے، پورے خاندان کی تکلیف دور کی ہے، اس کے ماں باپ کے دکھ درد کا مداوع آپ نے کیا ہے، اس کے بھائی بہنوں کے مسائل کا حل آپ نے کیا. ایک نوجوان بھی اگر آپ کے ذریعے سے سدھر جائے، آپ کے ذریعے سے نکھر جائے اور آپ کے ذریعے سے اس بری لت سے باز آ جائے، آپ بڑے خوش نصیب ہیں اور اللہ کے پاس بڑے عظیم اجر و ثواب سے نوازے جائیں گے. ضرورت ہے کہ باقاعدہ ایک مہم کے طور پہ کام کیا جائے. اور کام کا لفظ بھی چھوٹا ہے، یہ لت اتنی پھیلی ہوئی ہے کہ جنگ کرنے کی ضرورت ہے. اس کا بزنس کرنے والوں سے، اس کا لین دین کرنے والوں سے، کھانے پینے والوں سے جنگ کرنے کی ضرورت ہے اور جنگی پیمانے پہ اس آزمائش کا مقابلہ کرنے کی ضرورت ہے. ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری نئی نسل برباد ہو رہی ہے، جوانیاں برباد ہو رہی ہیں، زندگیاں برباد ہو رہی ہیں، اخلاق بگڑ رہے ہیں، انسانیت حیوانیت میں بدل رہی ہے اور صبح و شام ہم خاموش اس سے دیکھ رہے ہیں. نہیں، معاشرے کے جو بھی رضاکار ہیں، سمجھدار ہیں، باشعور افراد ہیں، تعلیم یافتہ افراد ہیں، اصحاب اثر و رسوخ ہیں، سب کو حرکت میں آنا چاہیے اور نشے کے اس لعنت پہ قابو پانے کے لیے جو جو عملی تدابیر ہو سکتی ہیں ڈرگز کی اس لعنت کو ختم کرنے کے لیے، ان عملی تدابیر کو اپنانا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، خصوصاً ہماری نوجوان نسل کو جو ڈرگز اور نشے جیسے عظیم فتنے میں مبتلا ہے، اللہ ہم سب کو، ان سب کو ہدایت نصیب فرمائے. اللہ شیطان کی چالوں سے، شیطان کے مکر و فریب سے ہماری اور ہماری آنے والی اس نسلوں کی حفاظت فرمائے. اللہ ہمیں عقل جیسی نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، مدعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.